چرچے ذرا تھوڑا جا تھوڑا جا نو جا تھوڑا جا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. تيسرى كلمة سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. آپ دلو جان سے اس مشن میں جو سرکار خواجہ خاجگار خواجہ محمد دیوان صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہے آپ اس مشن کو پورا کریں گے. آپ اس وقت حضرت الحاج پیر غلام مصطفیٰ صابری مدہ جلدہ علی کے ہاتھ جو پکڑے ہوئے ہیں یہ ہاتھ حضرت کی دولت علی چشتی صاحب بھی کہلاتے ہیں اور یہ ہاتھ حضرت خواجہ محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ اور یہ ہاتھ حافظ کرم بخش کی مثال دیتے ہوئے آج حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے مربوط طریقے سے جا کر مل جاتے ہیں. آپ حضور پاک کی شریعت مطالعہ کے مطابق پورا پورا شریعت کے مطابق چلیں گے. آپ محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نقش قدم پر چلیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کی دینی دنیاوی مشکلات آسان فرمائے اور آپ کی ذاتی بات میں بہت بہت مبارک راحت علی خان صاحب آپ سب سے پہلے دل و جان سے خواجہ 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 محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سلسلہ میں بیعت ہونا چاہتے ہیں. سب سے پہلے بسم اللہ پڑھتے ہیں. پہلا پڑھا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ. دوسرا پڑھا اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک له واشهد ان محمدا رسوله. تیسرا کلمہ سبحان اللہ والحمد لله ولا اله الا الله والله اكبر ولا حول ولا قوة الا بالله العلی العظیم. یہ جو ہاتھ آپ کے ہاتھوں میں ہے یہ پیر حاجی غلام مصطفیٰ صابری صاحب کے ہاتھ ہیں اور یہ ہاتھ حضرت میاں دولت علی چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ ہیں اور یہ ہاتھ حضرت خواجہ خاتون خواجہ محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ ہیں اور یہ ہاتھ حافظ کرم بخش چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ ہیں. ایسے ہی یہ ہاتھ سلسلہ بہ سلسلہ مربوط طریقے سے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم سے جا کر ملتے ہیں اور آج ہم مہیا کریں میں حضرت پاک کی سنت مطہرہ کے مطابق چلوں گا اور سرکار خواجہ خاجگان خواجہ محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نقش قدم پر چلوں گا. بہت بہت مبارک. جو پہلے والی آرٹسٹ کا بات ہے
أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله تيسرا كلمة پڑھیے سبحان الله لا إله إلا الله سبحان الله
والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. یہ جو آپ کے ہاتھوں میں ہاتھ ہیں یہ اللہ فوق ایدیہم یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آیت ہے اور اس کے مطابق اس کے سلسلہ یہ ہاتھ جو آیا حضرت پیر حاجی غلام عثمان صادی کے ہاتھ ہیں اور یہ ہاتھ حضرت میاں دور الدین چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے ہاتھ ہیں اور یہ ہاتھ خواجہ محمد دیوان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ اور اللہ حافظ الغفار چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ. یہ ہمارے سلسلے کے قریبی سلاسل کے بزرگ ہیں اور ان کا سلسلہ حضور سرکار سے مربوط طریقے سے کافی لگتا ہے اور آپ عہد کریں کہ سرکار سرکار دوارے سے چلیں گے اور شیتی امراح کے نام کریں گے اور خواجہ خواجہ اور ان کے مشن کو پورا کرنے کی کوشش کریں گے ان شاء اللہ. آمین. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ میرے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہم سب کے گناہوں کو معاف کر دے. یا اللہ ہم سب کو صحیح سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہم سب کو سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہم سب کو سچا مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ شریعت کے مطابق چلنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ ہم سب کو شریعت پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ حضرت نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت پر چلنے کی توفیق عطا فرما دے. خواجہ خواجگان اور خواجہ محمد ایمان چشتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ دے نقش قدم سے چلنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ اپنی رحمت عطا فرما دے. یا اللہ اپنا کرم عطا فرما دے. یا اللہ اپنا فضل عطا فرما دے. یا اللہ انہاں بچیاں تے اپنی رحمت عطا فرما دے. انہاں نوں رزق حلال عطا فرما دے. انہاں دے رزق وچ برکت عطا فرما دے. انہاں نوں ترقی عطا فرما دے. یا اللہ انہاں اس خاندان تے اپنی رحمت عطا فرما دے. یا اللہ اس خاندان تے اپنی رحمت عطا فرما دے. کرم عطا فرما دے. فضل عطا فرما دے. تمام مسلماناں تے اپنی رحمت عطا فرما دے. تمام مسلماناں نوں مولا کریم صحیح مسلمان بننے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ تمام مسلمانوں کو روزے رکھنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ نماز پڑھنے کی توفیق عطا فرما دے. یا اللہ اپنی رحمت عطا فرما دے. یا اللہ سب تو بڑی گل جی ہے سانو جھوٹ بولنے کی جی آدت مولا کریم ہٹا دے. ابھی سچ بولیا کریے اور ساری گلان پھر پوریا ہو جان گیا. یا اللہ اپنی رحمت عطا فرما دے. کرم عطا فرما دے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی خیر خلقہ و نور عرشہ محمد و آلہ و صحابہ اجمعین و رحمتک یا ارحم الراحمین. یا اللہ خان نصرت علی خان نو صحت تندرستی عطا فرما دے. باقی بھی تمام دوستاں نو صحت تندرستی عطا فرما دے. بھائی سارے دوست ایک دفعہ اپنا الحمد شریف پڑھو. تین دفعہ کلو اللہ شریف پڑھو. اگے پیچھے درود شریف پڑھو. تو مجاہد مبارک علی پیوا نو بخش دیو. الحمد للہ قولوا الله وحده لا شريك له. قولوا الله وحده لا شريك له. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد.
اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحابه سيدنا ومولانا محمد بعدد كل ذرة مئة ألف ألف مرة مبارك وسلم وسلم عليه. اللهم اغفر لإلى ملكنا وشاهدنا وغائبنا وسيدنا وكبيرنا وذكرنا وأنسانا. اللهم من أيت منا فإلى الإسلام ومن توفيت منا فتوفوا على الإيمان. إله العالمين اپنے حبیب کی بارے میں قبول فرماتے ہوئے یا الہ العالمین مجاہد مبارک علی خان کو اسالے ثواب کرتے ہیں. یا الہی ان کو جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. یا الہی جنت الفردوس میں اعلیٰ سے اعلیٰ مقام عطا فرما. یا الہی دنیا میں رہتے ہوئے چھوٹی بڑی غلطیاں لغزشیں ہوئی ہیں یا الہی معاف فرماتے ہوئے اس کے مغفرت فرما. الہ العالمین اس کے بچوں کو صبر جمیل عطا فرما, ان کو ترقی عطا فرما. یا الہی ان کی بچیوں کو بھی صحت ورسی عطا فرما. یا الہی ان کے اہلیہ کو بھی صحت ورسی عطا فرما. یا الہی صبر جمیل عطا فرما. آباد رہے میں خانہ خواجہ محمد دیوان صابری کا, چلتا رہے پیمانہ حافظ کے لال صابری کا. آمین ثم آمین. واخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین, صلی اللہ تعالی علی رسول خیر خلقہ محمد و علی رسول.
Dan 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 d
Gama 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 g